اوس بول رونق اکھ کنجو اوس پنڈت نظر گژھان کنجو اوس سردار جی نظر گژھان کنجو اوس بیاکھ گژھان یہ اس یہ ماحول شبن ہیو باغ زن رنگ رنگ یل پھلے ات آسان اس رنگ رنگ میو یہ شبن باغ اپ آئے اندر کڑت نبر وہ کریڑ ون چھو کس بلائے اس کیا بلائے وہ کریشن کری جمع پہ گن لگی پہ پلیمتی مطلب سمے موجود یہ کری پتہ یہ کام کر سو توٚمُل وومُل سبزی وبزی انان کھان مطلب غریب مطلب غربت مس غربت زمین تیز کی خاص کر زمین یہ زمین لاگن مطلب یہ دونوں کرہن ماز کرہن ماز دی یہ ڈیولپ گام اس پتہ یہ اس آباد گام مسلمان تو یمن پنڈتن پان وین ریلیشن پیس فل کنے ٹینشن اس پان نہ نہ ٹینشن نہ لوج مس پان وین ایک چیز یہ ون اس کھون اس ان دو تھی گھر والوں سے ہم نے سنا ہے کہ یہ بہت اچھے لوگ تھے بہت ہی ہمارے ساتھ ہم ان کے گھر میں جاتے تھے وہ ہمارے گھر میں آتے تھے ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا تھا ہماری زمین پہ آتے تھے وہ ان کے ساتھ زمین ہے ہماری نیبر ہیں زمین کے بھی ہم آپس میں بہت اچھے تعلقات تھے کوئی گڑبڑ نہیں تھا کسی جگہ گھر والوں کے پاس ہم نے سنا کہ کوئی گڑبڑ نہیں تھا جتنے بھی لوگ ہم اس کانفلکٹ زون میں رہ رہے ہیں آج کی ڈیٹ میں چاہے جتنے بھی لوگ ہیں جتنے بھی دھرم کے لوگ رہتے ہیں وی آر دا سفررز ٹھیک ہے نا اب اس سفرر کو ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی نظر سے دیکھتے ہیں ہندوستان کی نظر سے دیکھتے ہیں یونو کی چارٹر جو ہمارے جو گیلانی صاحب ہمیشہ کہتے ہیں اتنی ریزولوشن پاس ہوئی تو پھر یہاں پہ جو سنیرو ہوتا تو چینج ہونا چاہیے نا وہ چینج نہیں ہوا جتنے بھی ہم وکٹمس ہم سارے وکٹمس ہیں ٹھیک ہے وکٹمس بائی دا اسٹیٹ اینڈ دا نان اسٹیٹ میں وکٹم ہوں نان اسٹیٹ ایکٹر کا 70% میجورٹی ہے اسٹیٹ ایکٹرس کی 70% لیکن 30% آپ کامنلی سفر ہوئے کامنلی سفر ٹھیک ہے نا سو ایک مطلب وہ جگہ ملتی ہے ایک روڈ ملتی ہے جہاں پہ ہم مل کے بات کر سکتے ہیں لیونگ وہ 70 کو ہم پیچھے چھوڑ دیں گے پہلے لیکن 30 پہ تو ہمیں کامنلٹی ہے کیونکہ ہم دونوں طرف سے سفر ہوئے وہاں پہ تو ہمیں کنسنسس ہے تو 70 بعد میں بن سکتا ہے اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے لیکن جب ڈینائل موڈ ہو جاتا ہے کسی بھی کمیونٹی کسی بھی سوسائٹی میں اگر ڈیوائڈ ایک تو ڈیوائڈ ہو جاتا ہے وہ ڈینائل موڈ ہو جاتا ہے تو نہ میجورٹی کو کوئی فائدہ ہوتا ہے نہ مائنورٹی کو کوئی فائدہ ہوتا ہے کشمیری پنڈت وادی کشمیر سے 1990 میں وادی چھوڑ کر چلے گئے کشمیری پنڈتوں کا اچانک وادی چھوڑنا اپنے آپ میں ایک رہسیہ ہے کیونکہ جتنے بھی مساکر اس کمیونٹی کے ہوئے وہ ابھی تک پتہ نہیں چلا کہ اس میں کن لوگوں کا ہاتھ تھا ایسا ہی ایک مساکر نادیمرگ شوپیان میں ہوا اور یہ آخری کوشش تھی کشمیری پنڈتوں کو کشمیر سے بھگانے کا اس کے بعد اگر کہیں کوئی پنڈت کشمیر میں رہنے کی سوچ رہا تھا یہ ایونٹ ہونے کے بعد وہ بھی یہاں سے بھاگے اس کمیونٹی کا ایک اہم رول رہا ہے کشمیر کی ثقافت اور کشمیری رہن سہن کو ابھارنے میں میں بشارت امین کشمیر انہرڈ کے لیے شوپیان سے